بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں انعام خان اور آپ دیکھ رہے ہیں کے پی کے بائی اینڈ سیل۔ آپ سب دوستوں کو ہم اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں اور چینل سبسکرائب کرنے کی آپ دوستوں سے گزارش اور التجا بھی کرتے ہیں۔ آج جو گاڑی آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں یہ ٹویوٹا کرولا ایک سلائی 2006 ماڈل ہے، جو انتہائی مناسب قیمت میں آپ دوستوں کو ملنے والی ہے۔ اللہ رحم اس گاڑی کے اندر موجود ہے۔ ٹائر کی کنڈیشن اتنی اچھی نہیں ہے، مگر آپ تقریباً 8-9 مہینے تک انہی ٹائرز کو استعمال کر سکتے ہیں، بعد میں آپ کو اس گاڑی کے چاروں ٹائر تبدیل کرنا ہوں گے۔ لاہور رجسٹر گاڑی ہے۔ اونر کے مطابق یہ گاڑی تقریباً 25% اوریجنل ہے، مطلب چھت اس گاڑی کا آپ دوستوں کو اوریجنل مل جاتا ہے، اور کچھ اور جگہوں پر بھی اس گاڑی کے اندر اوریجنل رنگ موجود ہے۔ تقریباً 75% یہ گاڑی شاور کی گئی ہے فور فریش لک۔ اونر کے مطابق انجن وائز اور سسپنشن وائز گاڑی بہترین ہے، آپ تسلی بھی کر لیجئے۔ اندر سے گاڑی تقریباً اوریجنل ہے، صاف ستھری کنڈیشن میں ہے۔ ڈیمانڈ آپ دوستوں کو تملین کے اوپر دکھائی جا چکی ہے۔ اندر سے آپ گاڑی کی کنڈیشن دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ جس طرح برینڈ نیو گاڑی آپ خرید رہے ہو۔ مینول گیئر ٹرانسمیشن ہے، ایل سی ڈی اور میوزک سسٹم بھی اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو مل جاتا ہے۔ اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو پاور سٹیرنگ مل جاتا ہے، باقی اس گاڑی کے اندر کچھ بھی پاور نہیں ہے۔ اونر کے مطابق یہ گاڑی تھرو آؤٹ پیٹرول کے اوپر استعمال ہوئی ہے، آپ سی این جی کے اوپر بھی اس گاڑی کو چلا سکتے ہیں۔ سسپنشن وائز میں نے آپ کو بتا دیا ہے، گاڑی بہترین ہے۔ اونر کے مطابق باہر سے بھی جو کنڈیشن ہے وہ آپ خود بھی دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ۔ لاہور اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن بھی ہے، اگر آپ اس گاڑی کو وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو لاہور میں یہ گاڑی موجود ہے۔ اونر کا رابطہ نمبر آپ دوستوں کو ڈسکرپشن سے مل جائے گا، آپ اونر سے رابطہ کرنے کے بعد گاڑی کو لاہور میں وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ڈیمانڈ آپ کو اسکرین کے اوپر بھی شو کرا دی گئی ہے، تملین کے اوپر بھی اس گاڑی کی ڈیمانڈ موجود ہے۔ آپ دوست مکمل تسلی کرنے کے بعد اور گاڑی کو خود چیک کرنے کے بعد یہ گاڑی ان صاحب سے خرید لیجئے۔ جاتے ہوئے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی کر لیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔